اور صحیح بخاری میں ایک بہت پیاری حدیث ہے جس میں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی جب روزہ رکھے اور کوئی اسے کوئی بری بات کہے تو اسے چاہیے کہ کہے انی صائمن، میں روزہ رکھا ہوں، میں روزے سے ہوں، اسے یہ کہنا چاہیے اور یہ کہہ کر بچ جانا چاہیے. مطلب وہ سامنے والا جھگڑ رہا ہے، اب یہ بھی جھگڑے میں اترے، اس نے اتنا کہا، یہ اتنا کہا، اس نے اتنا کہا، اتنا کہا، یہ کہا نہیں مجھے نہیں کرنا ہے، میں روزہ رکھا ہوں، الحمدللہ وہ اپنے روزے کا خیال رکھ رہا ہے. تو ہم سب کو یہ کرنا چاہیے تاکہ یہ زبان ہمارے روزے کو خراب نہ کر دے، اور تاکہ روزہ برابر سے جائے، روزہ برابر سے گزرے گا تو یہ روزہ کل قیامت کے دن ہمارے لیے سفارش کرے گا. آپ کو پتہ ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے، یہ روزہ آ کر سفارش کرے گا کہ اللہ اس نے روزہ رکھا تھا، میں نے اسے روکا تھا کھانے پانی سے، تو اللہ تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول کرے گا. الحمدللہ ہمارے لیے سفارش کرنے والا یہ روزہ ہے، اس کو خراب مت کرو. ایسے اپنی زبان کو کنٹرول کرو، ہاں روزہ رکھے ہو زندگی بھر کنٹرول کرو، بھائی کھانا پانی چھوڑ سکتے ہیں اللہ کے لیے، یہ زبان کو کنٹرول کرو اللہ کے لیے. الحمدللہ ہم اگر کر لیں تو بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.